کیا میں پاکستان کے وقت بڑی تعداد میں مسلمان ہندوستان سے ہجرت کر کے پاک سرزمین پر آ کر بسے، ہنستے بستے گھر بار کو نم آنکھوں کے ساتھ چھوڑ کر ننگے پاؤں پاکستان آنے والوں میں سے ایک ہے چودھری محمد رفیق۔ سکھوں نے تلواریں نکال رہی، برچیاں نکال رہی، کلہاڑیاں نکال رہی، برچھی میں پرو دیکھتے تھے اور کہتے تھے یہ ہے تمہارا پاکستان۔ تاریخ پاکستان کے کارکن محمد رفیق کا کہنا ہے ہندوؤں اور سکھوں نے جو بربریت مچائی وہ الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے۔ جو مسلمان تھے ان پہ زیادتیاں کی، ظلم کیے، اور ہمارے اپنے جو پھوپھا جی تھے وہ بھی اس میں شہید ہوئے۔ یہی بتاتے ہیں کہ انہوں نے بہت کچھ فیس کیا ہوا ہے اپنی لائف میں، بہت اسٹرگل کی ہوئی ہے۔ جب پارٹیشن کی بات ہوئی تو ان کو دین وہاں سے سب کچھ چھوڑ کے وہاں سے بھاگنا پڑا۔ تاریخ پاکستان کے کارکن کا کہنا ہے کہ وہ خود کو خوش قسمت سمجھتے ہیں جو اپنے وطن کا 71واں جشن آزادی منا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے وطن کو سلامت اور خوشحال رکھے۔ انہوں نے کہا نئی نسل کو چاہیے کہ آزادی کی قدر کرے، سکھ اور ہندو کا اعتبار نہ کرے، یہ ہمارے کسی وقت بھی دوست نہیں بن سکتے، نہیں بن سکتے۔ ہجرت کر کے پاکستان آنے والے بزرگوں کی داستان نہ صرف نئی نسل کے لہو کو گرما دیتی ہے بلکہ جذبہ اب الوطنی کو بھی جلا بخشتی ہے۔ کیمرہ مین شاہ رخ خان کے ساتھ نعیم پاشا، 7 نیوز، لاہور۔